بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کی خدمت میں رانا رسان علی، اور آپ دیکھ رہے ہیں آئیڈیا کلب۔ اسٹوڈنٹ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایکسپیکٹڈ ڈیٹ ہے کہ 26 اپریل 2021 کو آپ کی باقاعدہ کلاسز کا آغاز ہوگا۔ اس میں ایک دو دن کا ڈیلے آ سکتا ہے ڈیو ٹو COVID-19، اور میں البتہ ہمیشہ کی طرح روایت کو جاری رکھتے ہوئے کچھ لیکچرز، شارٹ لیکچرز اپلوڈ کرتا ہوں اسٹوڈنٹس کے فائدے کے لیے۔ اس دفعہ میں نے کچھ جلدی اپلوڈ کرنے کا سوچا ہے، لہٰذا میں درجہ ذیل سبجیکٹس پر ویڈیوز بناؤں گا۔ انگلش 101، اسلامیہ 201، ان پر تقریباً کام مکمل ہو چکا ہے، جلد اپلوڈ کر دی جائے گی۔ پاک 301، اس پہ بھی کام کروں گا۔ سائیکالوجی 101، سوشیالوجی 101 پہ پچھلے سیمسٹر میں بھی کام کیا تھا، اور یہاں اس دفعہ دوبارہ کام کروں گا۔ CS 101، میتھ 101، اسٹیٹ 100، اسٹیٹ 301، یہ وہ سبجیکٹس ہیں جن کے متعلق مجھے کافی میسیجز آئے ہیں کامنٹ باکس۔ مجھے بچوں نے کہا ہے کہ ان پر ویڈیوز بنائیں واٹس ایپ کے ذریعے، اور اس کے علاوہ BS بایو ٹیکنالوجی پر میں ویڈیوز بناؤں گا، اور زولوجی پر میں ویڈیوز بناؤں گا، BS اور MSc، اور MSc سائیکالوجی پر۔ اس کے علاوہ جتنے باقی سبجیکٹس ہیں ان کے اسائنمنٹ سولوشنز اور GDB سولوشنز، MDB سولوشنز، اور آپ کو گائیڈ کرنا میں کرتا رہتا ہوں اور انشاءاللہ کروں گا۔ امید ہے کہ اس پورے سیمسٹر میں جہاں میں آپ کی مدد کروں گا، وہاں پر آپ بھی مجھے سپورٹ کریں گے اپنے لائک کے ذریعے، اپنے کامنٹس کے ذریعے، اپنے فیڈ بیک کے ذریعے مجھ میں امپروومنٹ لے کر آئیں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں لیکچرز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔